अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ। इतना आसान लाजवाब है किस चीज़ का, ये भी सुनते जाइए। ये जो आज हम कारोबार की वजह से परेशान होते हैं, दुकान नहीं चलती, कारोबार नहीं चलता, रोज़ी में बरकत नहीं होती, ये उसी के लिए वजीफ़ा है बेहतरीन जो आज मैं वीडियो के अंदर ज़िक्र करूँगा। कारोबार दुकान में बरकत का बेहतरीन लाजवाब बिल्कुल आसान वजीफ़ा ये आपने करना है। जिस तरह मैं बताऊँ इसी तरह आपने करना है। कारोबार में इतनी बरकत होगी, दुकान में बरकत, ग्राहकों की रश लगी रहेगी। इंशाअल्लाह अल्लाह पे पूरा भरोसा रख कर, यकीन कामिल रख कर, ये कि हमारा भरोसा ही अल्लाह ताला पर है। इंसान पे आजकल भरोसा कम ही होता है हम लोगों को ना, क्योंकि धोखा देते हैं और धोखा देकर कारोबार करते हैं, अपना माल बेचते हैं, लोगों को धोखा देते हैं। कोई देखा नहीं देखे, लेकिन अल्लाह तबारक ताला तो देख रहा है। हम अल्लाह ताला हमारे दिलों के हाल जानता है। तो ये कारोबार में, दुकान में बरकत का ज़बरदस्त, रोज़ी में बरकत का ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है। बिल्कुल आसान, बिल्कुल बेहतरीन। जब जब आपने दुकान अपने खोलें, कारोबार पर जाएं, तो इसको पढ़ना है। मुसलसल इसको पढ़ने की जो है रूटीन रखें। जब भी दुकान पर जाएं तो इतना बिल्कुल आसान और मुजर्रब वजीफ़ा ये। तो वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी। वीडियो को आगे शेयर करना है। खुद को बात हमें अच्छी पता चले तो किसी और भाई बहन को बताना, तो इंशाअल्लाह ये सदका है। तो लिख कर बताएं या वीडियो के ज़रिए पहुंचाएं, किसी तरह भी हमें अच्छाई फैलाने वाला बन जाना चाहिए और बुराइयों को मिटाने वाला बन जाना चाहिए। अल्लाह ताला का हर वक्त शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है। जब भी कारोबार, किसी चीज़ का भी करे कारोबार, तो मैंने अभी बताया आपको, किसी को धोखा देकर सामान अपना सेल ना करें, सामान अपना ना बेचें। इसमें कोई वक्ती तौर पर तो आपको फ़ायदा नज़र आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपके ये पैसे जो आपने उसको धोखा देकर माल बेचकर कमाए हैं, कोई भी चीज़ ऐब है उसके अंदर, धोखा दिया और आपने बेच दी उसको, जब वो घर जाके उस चीज़ को देखेगा उसमें ऐब है, तो उसके दिल से दुआ नहीं निकलेगी, उसके दिल से बद्दुआ निकलेगी। वो जब बेचारा परेशान होगा, तो आप खुद सोच सकते हैं कि हम कस्में खाकर अपना माल बेच देते हैं, अल्लाह की कसम खाते हैं, कुरान पाक की कसम खाते हैं, पता नहीं कौन कौन सी कस्में खाते हैं, लेकिन अल्लाह की कसम खाएंगे तो उसका कफ़ारा भी अदा करना पड़ेगा। तो अगर आप गलत खाए, झूठी खाएंगे, तो जब भी कोई माल बेचें तो उसको, अगर उसके अंदर ऐब है कोई उसके अंदर ख़ामी है, तो लेने वाले को ज़रूर बताएं कि ये इसके अंदर ख़ामी है, ये चीज़ इतने की है, ये वाली चीज़ इतने की है, ये तीसरी चीज़ इतने की है। जब भी आप कोई चीज़ बेचें, चाहे जानवर हो, कोई कार हो, गाड़ी हो, मोटरसाइकिल हो, कोई दुकान पे कोई चीज़ लेने आया हो, किसी चीज़ की दुकान हो, स्पेयर पार्ट्स की दुकान है, या बर्तनों की आपकी दुकान है, या किसी और चीज़ की, कपड़े की दुकान है, किसी किस्म के भी कोई माल बेचते हो आप, क्योंकि उसके अंदर कोई नुक्स है, कोई खामी है, तो ज़रूर उस ग्राहक को बताएं कि इसके अंदर यह मसला है। तो इंशाअल्लाह आपके कारोबार में बरकत होगी, ना कि बेबरकती होगी, और उस ग्राहक का आपके ऊपर एतमाद भी हो जाएगा। फिर वो आपकी दुकान से जब भी उसको कोई चीज़ ख़रीदनी होगी तो आके बंद करके आपकी दुकान पर आएगा। तो इससे दुकान पर ग्राहकी जमती है सच बोलने से, और झूठ ना बोलने से। तो कारोबार बंद नहीं होता, बल्कि कारोबार में बरकत होती है। और झूठ बोल के अगर माल बेचेंगे तो वक्ती तौर पे तो वो चले जाएगा, बाद में वो आपकी दुकान पर नहीं आएगा, और पता नहीं कितनी कितनी बद्दुआएं आपको देगा वो। इस चीज़ से बचा करें। किसी चीज़ में, चाहे कोई लिक्विड चीज़ बेचें, जैसे दूध बेचते हैं, उसके अंदर पानी मिला देते हैं, इतने का है, ये 120 का है, या 200 रुपये या 250 रुपये किलो है, इतना अच्छा दूध है, ये है वो, इतना बढ़ चढ़ कर उसको बोलेंगे,
اور گھر جا کے اگر وہ استعمال کرے گا تو پھر پتہ لگ جاتا ہے کتنا یہ اچھا ہے اور کتنا پانی والا ہے۔ تو اسی وقت بتا دیں آپ اس کو کہ بھئی یہ پانی والا دودھ ہے، یہ 1 نمبر ہے، یہ پانی والا ہے، یہ اتنے کا ہے، یہ اتنے کا ہے، تو جو اس کو پسند آئے وہ لے جائے۔ تو اس طرح اگر آپ بتا کر اگر اس کے پانی اس کے اندر ڈالا ہے اپنے دودھ کے اندر، تو اس کو بتائیں بھئی اس کی یہ پانی والا دودھ ہے، یہ بغیر پانی کے ہے، یہ اتنے کا ہے، یہ اتنے کا ہے، یہ چیز اتنے کی، یہ چیز اتنے کی ہے۔ تو انشاءاللہ تو گاہک کا آپ کے اوپر اعتماد ہوگا اور آپ جو ہے نا جھوٹ بولنے سے بھی بچ جائیں گے۔ تو اس طرح آپ کا مال بھی بک جائے گا، وہ پانی والا دودھ بھی نہیں رہتا، وہ بھی لے جاتے ہیں لوگ، وہ بھی بک جائے گا۔ جو 1 نمبر ہے بغیر پانی کے وہ بھی بک جائے گا۔ تو اس طرح آپ کا کاروبار جمے گا، چلے گا، دوڑے گا آپ کا کاروبار، اتنی برکت ہوگی۔ تو جو وظیفہ بتاؤں گا یہ بھی بڑا بہترین مجرب ہے، تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا میں ضرور شامل ہونا، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، ویڈیو کو آگے شیئر کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا میں ضرور شامل ہونا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لا الہ الا انت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اے مالک و مولا، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، طیب رزق عطا فرما، اچھا روزگار عطا فرما۔ یا اللہ، جو قرض دار ہے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا رب کریم، جو قرض کے بار تھلے دبے ہیں ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے ہیں ان کو اپنے رحمت سے گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما، محتاج ہے ان کی محتاجی دور کر دے۔ یا اللہ، جو بے سہارا ان کو، یا اللہ تو ہی سہارا ہے۔ یا رب العالمین، غریب نادار ہیں، سفید پوش، ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکل حل فرما، دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما۔ جو بھائی بہنیں بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، ان کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما۔ ایک بھائی ہے احمد بھائی، یا اللہ انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، ان کی صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما، کہ ایمان کی سلامتی فرما، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، ان کے گھر میں، کاروبار میں برکت عطا فرما، ان کو زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے، جادو ٹونے سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو تمام آفات سے، بلیات سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے محفوظ فرما۔ یا رب کریم، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ، جس نے دعا کے لیے کہا ہے سب کی مشکل حل فرما۔ یا اللہ، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، کہتے رہے۔ یا رب العالمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیل ہم سب کی تمام دلی جائز نیک تمنا کو، مرادوں کو، دعاؤں کو قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا رب پاک، فلسطین کے مسلمانوں کی بھی غیب سے مدد فرما، ان کو فتح نصرت عطا فرما، آمین۔ ہاں، آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ وظیفہ اتنا زبردست لاجواب ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ دکان پر جائیں کوشش کریں باوضو ہو کے جائیں، کاروبار پر جب بھی جائیں، کہیں بھی جائیں، گھر سے باہر جائیں، سفر کے لیے جائیں تو وضو کر کے جایا کریں گھر سے۔ تو جب کاروبار پر، دکان پر جائیں تو وضو کر کے جائیں، اور آپ نے کاروبار جب شروع کریں تو آپ نے
چاہے کتنی مرتبہ بھی آپ دکان بند کریں کھولیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، تو جب دکان صبح کھولیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، اول آ کے درود پاک پڑھیں 11 مرتبہ، اور سورہ کوثر کتنی مرتبہ پڑھنی ہے، 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے ہر چیز پر دم کر دیں۔ یہ دن میں 1 مرتبہ یہ عمل آپ روزانہ کریں، 7 مرتبہ صبح جب جائیں دکان کھولیں کاروبار پر جائیں تو 7 مرتبہ پڑھ کر دکان پر جو مال وغیرہ رکھا ہوا، جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اس پہ ہر چیز پہ اس کو پھونک دے، دم کر دیں، تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو دکان آپ کا کاروبار اتنا چلے گا، اتنی برکت ہوگی دکان کے اندر، آپ دیکھیں گے اتنی زبردست یہ وظیفہ ہے، مجرب وظیفہ ہے۔ 7 مرتبہ سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، جو سب سے چھوٹی صورت ہے قرآن پاک کی 30ویں پارے میں، تو اس سورت کو پڑھنا ہے، 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا بہت کاروبار میں، دکان میں، روزی میں برکت ہوگی۔ اللہ تبارک تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، اور خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ تکلیف نہ دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔